अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 10 मार्च 2020 है। आज की ख़बरों का आगाज़ मैं इस हदीस पाक से करने जा रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने भाई की मदद करो ख्वाह वो जालिम हो या मजलूम। सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मजलूम की तो मदद कर सकते हैं, लेकिन जालिम की मदद किस तरह करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुल्म से इसका हाथ पकड़ लो, यही इसकी मदद है। दोस्तों, ये अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इस वीडियो को लाइक करके अपने दूसरे दोस्तों से लाजमी शेयर कर दीजिएगा। सऊदी अरब के सबसे बड़े रेगिस्तान, जिसे सहराए रबीउल खाली कहा जाता है, जो कि यूएई और ओमान के साथ सऊदी अरब को मिलाता है, बड़े रेगिस्तान में 2 दिन तक भटकने वाले 3 पाकिस्तानियों को बचा लिया गया है। इनकी गाड़ी के टायर रेत में धंस गए थे। तफसीलात मजीद ये आई हैं कि उर्दा सहराई सरहदी मरकज को इतला मिली थी कि सहरा में यानी रेगिस्तान में लापता होने वाले 3 पाकिस्तानियों से राब्ता नहीं हो पा रहा है। सरहदी मरकज की फोर्सेस के तर्जुमान कर्नल उमर बिन मोहम्मद ने कहा कि लापता होने वाले पाकिस्तानियों को तलाश करने के लिए खसूसी टीमें तश्कील दे दी गई थीं। उन्होंने अपनी पेशावराना सलाहियतें इस्तेमाल करने के बाद इन्हें तलाश कर लिया। ये मरकज से 50 किलोमीटर दूर मौजूद थे। उन्होंने मजीद कहा कि इनकी गाड़ी के टायर रेत में फंसे हुए थे और इस तरह से वो उसके बाद सहरा में भटक गए थे। सिक्योरिटी इदारों ने कहा है कि इनके मोबाइल का राब्ता इसलिए मुनक़दा हुआ कि वहां पर सिग्नल्स मौजूद नहीं थे, ताहम इन्हें महफूज तरीके से निकाल लिया गया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानियों को मेडिकल सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है, इनकी सेहत बेहतर है। उन्होंने मजीद कहा कि सहरा में जाने वाले शहरियों और गैर मुल्कियों को चाहिए कि वो सलामती की तमाम ज़रूरियात जो है उनका लाजमन ख्याल रखें। याद रहे, कुछ दिन पहले एक सऊदी शहरी 3 दिन तक वहां पर रेगिस्तान में भटकता रहा। आखिरकार सिक्योरिटी इदारों ने उसे तलाश कर लिया। सिक्योरिटी इदारे चाहे गैर मुल्की हों या सऊदी शहरी, तमाम के लिए एक जैसी इमदाद फराहम करते हैं, जिस पर हम इन्हें अप्रिशिएट करते हैं। सऊदी हुकूमत ने ममलिकत के तमाम शहरों में शीशा पीने पर पाबंदी आयद कर दी है, क्योंकि मौजी मर्ज इसके जरिए बहुत तेजी से फैल सकता है। वजारत शहरी बल्दियात ने कहा कि शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों की सलामती और सेहत की हिफाजत के लिए लाजमी तौर पर ऐसे तमाम होटल्स जहाँ पर शीशा पिया जाता है उसे फौरन बंद कर दिया जाए, वरना इनके खिलाफ भरपूर तरीके से कार्रवाई होगी और इन्हें सख्त जुर्मानों का सामना करना पड़ेगा। यूएई से खबर आई है कि नई बीमारी जिसने दुनिया में इस वक्त काफ़ी मुसीबत डालकर रखी है, 14 मजीद केसेस सामने आ गए हैं। इन तमाम अफराद जो कि अभी यूएई में ज़ाहिर हुए हैं, इनका ताल्लुक यूएई के साथ साथ मुख्तलिफ ममालिक से भी बताया जा रहा है। वजारत सेहत के हवाले से बताया गया है कि जिन नए केसेस की तस्दीक हुई है, इसमें 4 अमाराती, 3 अतालवी, 2 बांग्लादेशी, 2 नेपाली, जबकि रूस, इंडिया और शाम का एक बाशिंदा शामिल हैं। वजारत सेहत का कहना है कि अब तक यूएई में इस बीमारी का शिकार होने वालों की तादाद 60 के करीब हो चुकी है, जिनका इलाज जारी है। मजीद याद रहे, सऊदी अरब ने यूएई के साथ हर तरह की परवाज़ों जो कि एग्जिट और एंट्री के लिहाज से होंगी, उस पर बाकायदा पाबंदी आयद कर रखी है। मक्कातुल मुकर्रमा में पीर को ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, जिससे फिलहाल कोई नुकसान अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुआ है। तफसीलात के मुताबिक मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने मक्का मुकर्रमा रीजन की मुश्तरका सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर से राब्ता करके इतला दी कि पीर की सुबह ज़ल्ज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। जियोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक इस बात की तस्दीक हुई है कि मक्कातुल मुकर्रमा के अलबेदा तहसील में ज़ल्ज़ले की शिद्दत 2 दर्जे की रही है। ये मामूली नौयत के ज़ल्ज़ले थे। तमाम सूरत-ए-हाल के बाद शहरी दफा की टीमों ने इस पूरे इलाके का दौरा किया और महकमा शहरी दफा का कहना है कि तमाम शहरी और मुकीम गैर मुल्की बिल्कुल महफूज हैं, किसी किस्म की परेशानी की कोई इतलात नहीं है। सऊदी अरब में हायल गवर्नरेट का कहना है कि गवर्नर की जानिब से शादी की तकरीबात के इनेकाद और लोगों के इज्तिमा पर किसी किस्म की पाबंदी आयद नहीं की गई है। सोशल मीडिया पर जो अफवाहें चल रही हैं उस पर तवज्जो ना दी जाए। मजीद उन्होंने कहा कि हायल गवर्नरेट की जानिब से शादी हालों, रेस्ट हाउसेस पर पाबंदी आयद करने के अलावा शादी की तकरीबात पर पाबंदी आयद की गई है।
اس طرح کی خبریں جو سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں وہ سراسر جھوٹ پر مبنی ہیں، لہٰذا اس طرح کی خبروں پر دھیان نہ دیا جائے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ اور امیگریشن یعنی جوازات کی جانب سے ڈیجیٹل سسٹم ابشر کے ذریعے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے لیے 21 خدمات فراہم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ جوازات کے فراہم کردہ ڈیجیٹل خدمات کے حوالے سے مزید تفصیلات جو آئی ہیں اس سے سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی بہت فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اٹھا بھی رہے ہیں۔ سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں کا کہنا ہے کہ ڈیجیٹل خدمات کی فراہمی سے انہیں بہت زیادہ سہولیات مل رہی ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے غیر ملکیوں کے لیے فراہم کی جانے والی خدمات میں اقامے کا اجرا یعنی نیا اقامہ اور اس کو رینیو کرانا یعنی اس کی تجدید کرنا، ایگزٹ ری انٹری کا اجرا اور منسوخ کرنا، فائنل ایگزٹ کا اجرا یعنی فائنل ایگزٹ ویزا حاصل کرنا، اسے کینسل کرنا، پروفیشن کی تبدیلی، نئے پاسپورٹ کی تفصیلات سسٹم میں درج کرانا، کفالت کی تبدیلی، وزٹ ویزے کی توسیع اور جوازات سے رجوع کرنے کے لیے دوسرے شخص کو پاور آف اٹارنی کا اجرا کیا جا سکتا ہے۔ مزید جوازات نے کہا ہے کہ اس کے علاوہ حج کرنے کی مدت کا تعین کرنا، اقامے کی درست مدت معلوم کرنا یعنی ایکسپائری ڈیٹ معلوم کرنا، مزید اقامہ گم ہونے کی ابتدائی رپورٹ کرانا، گمشدہ پاسپورٹ کی اطلاع دینا، زیر کفالت غیر ملکیوں کے بچوں کو اقامے میں اندراج کرانا، ایگزٹ ری انٹری پر جا کر واپس نہ آنے والوں کے اقامے کی کینسلیشن کرنا، 18 سال سے زائد عمر کے بچوں کو سرپرست کے اقامے سے جدا کرنے کی کارروائی سب شامل ہیں۔ مقامی شہریوں کے لیے پاسپورٹ کا اجرا اور تجدید، پاور آف اٹارنی کا اجرا اور اس کو کینسل کرنا، پاسپورٹ کا اجرا، غیر ملکیوں کے کارکن کے فرار کی ابتدائی اطلاع فراہم کرنا بھی اسی ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے ممکن ہوگا۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جوازات کے بار بار اعلامی کے باوجود جنہوں نے ابھی بھی ابشر اکاؤنٹ نہیں بنایا ہے تو لازماً بنا لیں۔ جتنی بھی معلومات یہ فیسلٹیز میں نے ابھی ذکر کی ہیں ان تمام سے آپ بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی عرب میں موجود تمام غیر ملکی افراد اور سعودی شہریوں کو ایک اہم اعلامیہ جاری کر کے بتا دیا گیا ہے کہ اگر انہوں نے درست معلومات فراہم نہ کی تو 5 لاکھ ریال کا جرمانہ انہیں کیا جائے گا۔ یہ کون سے لوگ ہوں گے؟ یہ ایسے تمام لوگ جو کہ سعودی عرب میں سرحدی چوکیوں یا ایئرپورٹس کے ذریعے سعودی عرب میں داخل ہو رہے ہیں اور اپنی صحت کے بارے میں صحیح معلومات نہیں دے رہے کہ انہوں نے کن کن ممالک کے سفر کیے ہیں۔ ایسے افراد کو دار کر دیا گیا ہے کہ اگر انہوں نے صحیح معلومات نہیں دیں تو انہیں 5 لاکھ ریال کا جرمانہ کیا جائے گا اگر ان پر کسی بھی وجہ سے کوئی جرم ثابت ہو جاتا ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ فضائی، بری یا سمندری راستوں سے سعودی عرب آنے والے ہر شخص چاہے وہ سعودی شہری ہے یا غیر ملکی، اگر وہ درست معلومات اپنی صحت کے بارے میں نہیں دے گا تو لازمی طور پر اسے اس جرمانے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس سلسلے میں تمام سرحدی چوکیوں کو مطلع کر دیا گیا ہے اور مسافروں کو لازماً کہا گیا ہے کہ وہ فضائی، بری اور بری سفر کے دوران اپنے اداروں سے مکمل رابطہ کریں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے متعلقہ یا بیوہ کے لیے 5 سالہ مفت اقامہ حاصل کرنے کا طریقہ کار جاری کر دیا ہے۔ بیوہ یا متعلقہ کو 5 سالہ اقامے کے حصول کے لیے مخصوص ڈاکومنٹس اور کاغذات پیش کرنا ہوں گے۔ محکمہ پاسپورٹ نے اپنی ویب سائٹ پر بیان جاری کر کے بتایا کہ 5 سالہ مفت اقامہ صرف ان متعلقہ یا بیوہ خواتین کو دیا جائے گا جو سعودی اولاد کی مائیں ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ نے سعودی اولاد کی غیر ملکی ماں کو مفت اقامہ دینے کے لیے لائحہ جاری کر دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ اس طرح سے لوگ خبریں یہ چلا رہے ہیں کہ جیسے یہ اقامہ غیر ملکی افراد کو جاری کیا جا رہا ہو، لہٰذا آپ تمام حضرات کو میں اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ یہ اقامہ ایسی خواتین کو جاری کیا جا رہا ہے جو کہ سعودی شوہروں کی بیوائیں ہیں یا ان کی متعلقہ ہیں اور ان کے بچے یہاں پر موجود ہیں۔ دوستو، ابھی میں آپ حضرات سے جب یہ خبریں شیئر کرنے کے لیے اپنا ویڈیو بنا رہا ہوں، اسی دوران ایک اہم ترین خبر آئی ہے کہ سعودی عرب میں مزید 5 نئے کیسز اس بیماری کے ڈیٹیکٹ ہو گئے ہیں یعنی مل گئے ہیں، جس کے بارے میں سعودی وزارت صحت نے اعلامیہ جاری کر کے بتایا کہ سعودی عرب میں اب اس بیماری میں مبتلا افراد کی تعداد 20 ہو گئی ہے۔
محکمہ صحت نے کہا کہ مصر سے آنے والے ایک مریض میں اس بیماری کی تصدیق ہوئی ہے اور کچھ افراد عراق سے ہوتے ہوئے سعودی عرب میں آئے ہیں جن میں بھی اس بیماری کو تصدیق کے ساتھ ثابت ہو گئی ہے کہ یہ اس بیماری میں مبتلا ہے۔ ان تمام افراد کو سیز کر دیا گیا ہے اس ہاسپٹل کے ان سیکشنز میں جہاں پر ان کا علاج کیا جا رہا ہے۔ محکمہ موسمیات نے اطلاعات شیئر کی ہیں کہ مدینہ منورہ، مکہ المکرمہ، نجران کے علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان آئے گا۔ ان علاقوں میں ڈرائیونگ کے دوران ویزیبلٹی یعنی کہ دیکھنے کی صلاحیت کافی کم ہوگی، لہٰذا تمام افراد احتیاطی تدابیر لازمی اختیار کریں۔ مزید انہوں نے کہا کہ ساؤتھ کے علاقوں میں بادل چھائے رہیں گے اور کہیں پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے، جبکہ مکہ میں سب سے زیادہ گرمی ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ حائل، طریف اور بریدہ میں ٹیمپریچر 11 ڈگری کے قریب ریکارڈ کیا گیا ہے۔